السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Holy Quran Education and this is your teacher محمد انام. اور آج کی کلاس میں ہم پڑھنے جا رہے ہیں پارہ نمبر 27 کی سورة الطور مکیہ، اس کا پارٹ 4، جس میں ہم آیت نمبر 29 سے سٹارٹ کریں گے اور 35 تک انشاءاللہ پڑھنا سیکھیں گے. آپ نے میرے پیچھے ورڈ بائی ورڈ ریپیٹ کرتے جانا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر فما أنت بنعمة فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون، بكاهن ولا مجنون. پوری آیت کے ورڈز کو ملائیں گے، تمام ورڈز کو. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. أم يقولون شاعر نتربص، أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. تمام ورڈز کو ملا کر پڑھیں گے. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم، قل تربصوا فإني معكم من المتربصين، من المتربصين. تمام ورڈز کو ملائیں گے. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين. أم تأمرهم أحلامهم بهذا، أحلامهم بهذا، أم هم قوم طاغون، أم هم قوم طاغون، أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون. أم يقولون تقوله، أم يقولون تقوله، بل لا يؤمنون، بل لا يؤمنون، فليأتوا
بحديث مثله بحديث مثله فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين إن كانوا صادقين أم خلقوا من غير شيء أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم هم الخالقون أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون صدق الله العظيم. اسی کے ساتھ آج کا ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوا. کل انشاءاللہ ہم آیت نمبر 36 سے نیو لیسن کو سٹارٹ کریں گے اور نیکسٹ لیسن کی طرف چلیں گے انشاءاللہ. ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے اور ساتھ میں اپنے فرینڈز فیملی اور ریلیٹیوز کے ساتھ بھی شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا. کل انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں دوبارہ سے آئیں گے اور نیو لیسن کی طرف چلیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.